बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रख के परेशानियाँ दूर फरमाए और अल्लाह की ज़ात किसी का मोहताज ना करे सिवाय अपनी ज़ात के, आमीन। आज जो मैं लेकर आई हूँ वो वजीफ़ा नहीं है और ये वो चीज़ है जिससे हर मसला हल होता है। हर मसले का हल इस चीज़ में है। मैं सदक़े की बात कर रही हूँ। ज़रूरी नहीं है आप सदका हज़ारों में दें, लाखों में दें। ज़रूरी नहीं है कि आप कुछ पका के दें। ज़रूरी ये भी नहीं है कि आप कुछ अपने आप पे ज़हमत डाल के सदका करें। सदका ये भी है कि आप किसी की तरफ देख के और मुस्कुरा दें, तो ये भी सदका है। अगर शौहर बीवी की तरफ देख ले और वो मुस्कुरा ले तो ये भी सदका है। अगर बीवी शौहर की तरफ देख ले और मुस्कुरा ले तो ये भी सदका है। सदक़े के छोटे छोटे अक़साम हैं। ये नहीं है कि ज़रूरी है कि हम हज़ारों हज़ारों के देगे चढ़ाए, लाखों लाखों की जो गाय भैंस है उनको ज़बह करवा के लोगों में तकसीम करें, वो सदका है। अगर आपकी इस्तिताअत नहीं है तो आप थोड़ा सा कुछ देकर भी, या कुछ नहीं तो अपने शौहर को देखकर, अपने बच्चों को देखकर या हंस लें और खुश हो जाएं, तो ये भी सदका है। मैं दोबारा से ये बात दोहराना चाहूँगी कि अपनी शौहर को और अपनी बीवी को देखकर, ये ना हो कि आप किसी और की बीवी को देखें या किसी और लड़की को देख लें, मर्द हजरात के को बोल रही हूँ, और आप सोचो कि ये तो सदका है। ये सदका नहीं है, ये गुनाह है। और अपनी बीवी की तरफ या अपने शौहर की तरफ देखकर मुस्कुरा लेना भी सदका है। ये भी सदका है आप किसी से प्यार से बात कर लो, ये भी सदका है। सदक़े से बला टलती है और हर किस्म की बला, सदका मौत के अलावा हर किस्म की बला को टालता है। जब आप सदका करते हो तो आप पे आने वाली बला का आपको पता नहीं होता, क्योंकि गैब का इल्म अल्लाह के पास है। तो आपको पता नहीं होता आगे हमारे साथ क्या होने वाला है। जब आप सदका देते हो तो जो आपके तरफ बला आ रही है, आपके तरफ जो हादसा आ रहा है, आपकी तरफ जो तकलीफ़ आ रही है, जो मुश्किल आ रही है, वो सदका उसके सामने आकर वो चीज़ ख़त्म हो जाता है। वो फिर वो नहीं आता आप पे। हाँ, कभी कभी ऐसा होता है एकदम से वो चीज़ आ तो जाती है सामने, हम सोचते हैं हमने तो अभी सदका दिया था और ये हम पे फिर भी ये हादसा आ गया। ये हादसा उससे बड़ा होने वाला था। जब आपने सदका दिया तो वो कम हो गया, उसकी नोयत ज़्यादा थी, आपका नुकसान ज़्यादा होने वाला था। जब आपने सदका दिया तो वो उसकी नोयत कम हो गई, आपका नुकसान कम हो गया, आपकी मुश्किलात जो होते हैं वो कम हो गए हैं, ज़्यादा नहीं है जितना वो आने वाला था। जब आप सदका देते हो तो वो थोड़ा कम हो जाता है। अब आते हैं उस बात की तरफ जो मुझसे अक्सर पूछा जाता है। मुझसे जो लोग इंस्टा पर रब्ता करते हैं और वो पूछते हैं मैडम आप किस चीज़ का सदका देते हो, तो मैं अपने आप से, मुझे अगर मैं एक नमक की थैली लूँ तो उसमें अगर मैं सदका निकालूँ तो मुझे सुकून मिलता है। सदका तो हमारे जिस्म पर भी वाजिब है ना, एक एक जोड़ पर वाजिब है। तो अगर हम अपने माल में से थोड़ा सा खर्च करके सदका दे दे, सदका ऐसा देना चाहिए जो आपके ऐसे लोग हैं जो सफ़ेद पोश लोग हैं, जो मांग नहीं सकते। जो मांगने वाले हैं उनके तो लाखों लाखों के वो होते हैं, लाखों करोड़ों की जायदादें होती हैं। मैं उनकी बात नहीं कर रही, सफ़ेद पोश लोगों की बात कर रही हूँ। उनको दे जो आपको कह नहीं सकते, किसी और को कह नहीं सकते कि हमारे लिए कुछ करो। तो जब भी आप सदका ज़कात दे तो उन लोगों को दे जो आपसे कह नहीं पाते हैं। अच्छा, मैं किस चीज़ का मैं किस चीज़ का सदका देती हूँ। सदका में अगर एक नमक की वो थैली मेरे बस में हो तो मैं वो भी दे देती हूँ, ठीक है। इससे ज़्यादा अगर आप पैसे देना चाहे तो भी बहुत बहुत अच्छा है, ठीक है। इसके अलावा मैं साथ जो गले होते हैं वो
جو ایک گندم ہوتی ہے، جو ہوتی ہے، اس کے علاوہ دال چاول، یہ سارے نا 7 چیزیں، لوبیا چنا اور جو بلیک چنا ہوتا ہے وہ، تو یہ میں سارا اکٹھا کر کے پکا لیتی ہوں اور پھر میں اس کا صدقہ کرتی ہوں، اس پہ اپنے بچوں کا، اپنے شوہر کا، اپنا جو میرے خیر خواہ ہے، میں سب سے میں یہی کہوں گی کہ آپ جب بھی اپنے لیے دعا کریں تو یہ دعا ضرور مانگے کہ یا اللہ جو میرے خیر خواہ ہیں، جو میری خیر چاہتے ہیں، ان کا بھی صدقہ اس میں ہو، ٹھیک ہے؟ تو اس سے یہ ہوتا ہے آپ کی چیزیں کم نہیں ہوتی، آپ کا ثواب کم نہیں ہوتا، آپ کا صدقہ کم نہیں ہوتا، لیکن ان کے آنے والی بلائیں بھی ٹل جاتی ہیں، کیونکہ بہت سے لوگ ایسے ہیں جو صدقہ کرتے ہی نہیں ہیں۔ تو ایک تو یہ ہو گیا، میں ایک یہ کرتی ہوں۔ اچھا، میرے پہ اگر جب بھی حادثہ آتا ہے تو کوئی انسان ہوں میں بھی، اور میرے پہ امتحان آتے رہتے ہیں، میں کوئی خدا تو ہوں نہیں، میں کوئی فرشتہ تو ہوں نہیں کہ میں بس وظائف دیتی ہوں، وظائف پڑھتی ہوں تو مجھ پہ کوئی حادثہ آ ہی نہیں سکتا۔ مجھ پہ حادثے آتے ہیں، بلکہ مجھ پہ زیادہ آتے ہیں۔ تو میں یہ کرتی ہوں کہ جب بھی میرے پہ حادثہ آتا ہے، مجھے اس حادثے کا پتہ چلتا ہے، میرے اسی وقت جو بھی ذہن میں آیا میں نے چاول بنانے ہیں صدقے کے، میں نے کوئی میٹھی چیز بنانی ہے صدقے کا، میں بس جو بھی اس ٹائم میرے ذہن میں آیا میں وہ کرتی ہوں، اور ضرور کرتی ہوں، اور کرنا بھی چاہیے۔ یہ اس سے ہمارے آنے والی بلائیں ٹلتی ہیں، اور ہو سکتا ہے جو حادثہ مجھ پر آیا ہے وہ میں نے پہلے جو کچھ دیا ہوا ہے اس وجہ سے میرا حادثہ ٹل گیا ہے، میرا نقصان زیادہ نہیں ہوا، میرے ہسبینڈ بچے الحمدللہ ٹھیک ہے، میں ٹھیک ہوں۔ بس اس سے زیادہ ایک عورت کو، ایک انسان کو کیا چاہیے ہوتا ہے کہ اس کی فیملی ٹھیک ہو، کوئی بیماری نہ ہو، کوئی تکلیف نہ ہو، تو اس سے زیادہ ایک انسان کو اور کیا چاہیے ہوتا ہے۔ اچھا، میری امی پر جب بھی کوئی حادثہ آتا تھا، وہ جلدی سے اٹھ کے اس کے ہاتھ میں جو آتا تھا وہ دے دیتی تھی، چاہے پیسے ہو کچھ بھی۔ ایک دن میں نے دیکھا انہوں نے ماچس کی ڈبی جو ہوتی ہے وہ ایک دم سے پیکٹ کھولا، اس میں سے 2-3 اٹھا کے اور باہر گلی میں جا کے، اور وہ 2-3 میرے خیال سے 2-3 بچوں کو دیے کہ یہ گھر لے کے جاؤ۔ بچے ایسے والے بچے نہیں جو چھوٹے بچے ہوں، جو جانتے ہو کہ اس چیز کا استعمال کیسے کرنا ہے۔ پھر میں نے پوچھا امی آپ نے ایسا کیوں کیا؟ تو اس نے بولا بیٹا میرے ہاتھ میں اس ٹائم پیسے نہیں تھے، مجھے کسی بھی چیز کا صدقہ دینا تھا، تو صدقہ اس چیز کا دے دیے۔ تو مجھے یہ چیز حیران کر گئی۔ اچھا، میں جب میری شادی ہو گئی تو میرے ہسبینڈ باہر جا رہے تھے، میری ساس نے مجھے بولا کہ صدقہ دے دو۔ تو میری ساس کا جو طریقہ تھا وہ یہ تھا کہ ہم گندم جو ہوتے ہیں وہ ایک بڑا سا برتن بھر کے وہ رکھ لیتے ہیں، اس میں پیسے رکھ دیتے ہیں۔ تو میں نے اس میں، میری ہسبینڈ کی چاچی آئی، اس نے بولا چائے کی پتی اور نمک بھی رکھ دو، تو میں نے وہ بھی رکھ دیا۔ تو مجھے ماچس کی ڈبیاں نظر آئی تو میں نے وہ بھی رکھ دی، ایک پورا پیکٹ بھر کے رکھ دیا نا۔ تو وہ بہت ساری چیزیں ہو گئی۔ جو عورت آئی تھی بیچاری، وہ بیچاری عورت تھی، وہ مانگنے آئی تھی، اور ہمیں پتہ تھا کہ وہ بیچاری عورت ہے، کہ ان کا کچھ نہیں ہے پیچھے۔ تو میں نے اس کو بولا کہ خالہ یہ اٹھا کے نا آپ لے جاؤ۔ تو اس نے بولا بیٹا اتنا سارا کیوں دیا؟ میں نے بولا اللہ نے اتنا سارا دیا ہے، میں نے اگر اس میں سے اتنا سا دے دیا تو کیا ہوتا ہے، مجھے کوئی کمی نہیں آئے گی، لیکن ہاں اگر میرے ہسبینڈ پر کوئی بلا آئے گی، کوئی تکلیف آئے گی تو مجھے اس سے زیادہ تکلیف ہوگی۔ میں پیسوں کی بات نہیں کر رہی، ذہنی اور جسمانی تکلیف کی بات کر رہی ہوں۔ تو صدقے سے آنے والی بلائیں ٹلتی ہیں۔ تو اگر آپ کا کچھ بھی یہ نہیں ہو کہ آپ کر لیں، آپ کی استطاعت نہیں ہے، ٹھیک ہے، آپ 5 روپے بھی نہیں دے سکتے ہو، پہلے تو دن میں 5 سے 10 روپے ضرور نکالا کریں اپنے آپ سے، اور باہر صدقہ دے دیا کریں، گھر سے باہر نکال لیا کریں، ٹھیک ہے۔ دوسرا، اگر آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے ہو تو آپ نوافل تو پڑھ سکتے ہو نا، تو آپ نوافل پڑھ لو،
نوافل پڑھ کے دو نوافل بھی بہت ہے، 2 نوافل پڑھ کے اپنے اللہ سے اپنے اللہ کو بتائیے کہ یہ صدقہ میں نے اپنے شوہر، اپنی بچوں، اپنی بیوی کا دیا ہے، اپنے آپ کا دیا ہے، اور اپنے ماں باپ کا دیا ہے، اپنے بہن بھائیوں کا دیا ہے، جو آپ کے خیر خواہ ہے ان کا صدقہ کیا ہوا ہے۔ تو اس نوافل کے وسیلے سے اللہ آپ ہمارے جو سروں پر آنے والی بلائیں ہیں اس کو ٹال دے، تو اللہ وہ بھی ضرور قبول کرتا ہے۔ اگر کچھ نہیں ہو سکتا تو نوافل تو انسان کے بس میں ہی ہے، تو وہ ہی پڑھ لیں، اور اگر کچھ کرنا چاہتا ہے اور اگر کچھ دے بھی دے تو وہ بھی بہت اچھا ہے۔ تو صدقہ دن میں 1 مرتبہ ضرور دینا چاہیے۔ بس اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنے ساتھ اپنے دوسرے بہن بھائیوں کے لیے بھی دعا کیجیے کہ اللہ اپنی رحمت سے سب کے مسئلے حل کر دیں۔ آمین، والسلام۔